مردوں اور عورتوں دونوں میں جو اندرونی اعضاء ہیں ان پر اس کا وہی اثر ہے جو سارے جسم پر ہے. عورتوں کا رحم ڈریگ کر جاتا ہے, نیچے کی طرف گرنے کی ٹینڈنسی پیدا ہو جاتی ہے, نسل میں طاقت نہیں کہ اس کو سنبھال سکیں, اور بعض دفعہ پھر یہ پروٹوژن ہو جاتا ہے اس کا. اس لیے کلکیریا کے مزاج کو پیش نظر رکھ کے زیادہ تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں, سارے یہ جانتے ہیں اندرونی اعضاء پر بھی اثر انداز ہوتی ہیں, نسوں میں بھی دکھائی دیتی ہیں, یعنی کلکیریا کا سروا پہنچتا ہے. وارٹس بھی ملتے ہیں کلکیریا میں,